हेलो अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, क्या हाल चाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है। वेलकम टू यूनिवर्सल टीचिंग एकेडमी। यूनिवर्सल टीचिंग एकेडमी के प्लेटफॉर्म से हम नए कोर्स का आगाज़ करने जा रहे हैं और वो है कंप्यूटर साइंस क्लास 10 की। तो उसका जो पहला चैप्टर है प्रोग्रामिंग टेक्निक्स, उसको शुरू करने जा रहे हैं। और इस चैप्टर के जो पहले टॉपिक्स है वो है अंडरस्टैंडिंग दी प्रॉब्लम और दूसरा जो टॉपिक है वो है एल्गोरिदम। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इस टॉपिक से जो हमने क्वेश्चन निकाले हैं वो पहला जो क्वेश्चन है, हाउ कंप्यूटर प्रोग्रामर सॉल्विंग प्रॉब्लम्स। जो कंप्यूटर प्रोग्रामर्स है वो प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करते हैं। सॉल्विंग प्रॉब्लम इज़ द मेन टास्क ऑफ कंप्यूटर साइंस। जो प्रॉब्लम सॉल्विंग है ये कंप्यूटर साइंस का मेन ऑब्जेक्टिव होता है, यानी मेन मकसद इसका सॉल्विंग प्रॉब्लम्स होता है। विच इज़ द जॉब ऑफ कंप्यूटर प्रोग्रामर। और ये किसका काम होता है? ये कंप्यूटर प्रोग्रामर का काम होता है। प्रोग्रामर मस्ट फर्स्ट अंडरस्टैंड हाउ ए ह्यूमन सॉल्व्स अ प्रॉब्लम। प्रोग्रामर सबसे पहले इस चीज़ को अंडरस्टैंड करता है कि एक ह्यूमन बीइंग एक प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करता है, यानी एक प्रॉब्लम की सॉल्यूशन क्या होती है। सबसे पहले वो प्रॉब्लम को समझता है, then translate it to a sets of instruction in a programming language that a computer can understand and execute। फिर वो उसी प्रॉब्लम को स्टेप्स में लिखता है, यानी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के जो स्टेप्स है उसमें उसको कन्वर्ट करता है, यानी एक प्रोग्राम में उसको कन्वर्ट करता है उसी प्रॉब्लम्स को। ये आगे चलकर आप लोगों को इंशाल्लाह बहुत क्लियर हो जाएगा। और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज क्या है? ये वो लैंग्वेज होती है जिसमें आप प्रोग्राम लिखते हैं, जस्ट लाइक सी लैंग्वेज, सी प्लस प्लस, जावा, PHP, पाइथन, बहुत सारे लैंग्वेजेस हैं। तो इसमें जिसमें आप प्रोग्राम लिखते हैं उसको प्रोग्रामिंग लैंग्वेज कहते हैं। दैट ए कंप्यूटर कैन अंडरस्टैंड एंड एग्जीक्यूट। और ये वो लैंग्वेज होते हैं जो कंप्यूटर को समझ में आती है। वैसे अगर किसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का कोड आप किसी आम आदमी को दिखाएंगे तो उसको समझ में नहीं आएगी बात कि ये क्या लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये कंप्यूटर अच्छी तरह समझ पाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाट आर द स्टेप्स इन्वॉल्व ए प्रॉब्लम सॉल्विंग ऑन द कंप्यूटर। कंप्यूटर पे जब आप किसी प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं तो उसके कई स्टेप्स होते हैं, उस स्टेप से आपको गुजरना होता है। स्टेप्स इन्वॉल्व ए प्रॉब्लम सॉल्विंग ऑन द कंप्यूटर आर। कंप्यूटर पे जब आप प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं तो उनके जो स्टेप्स है वो कौन कौन से हैं? डिफाइनिंग द प्रॉब्लम। सबसे पहले आप प्रॉब्लम को डिफाइन करते हैं, यानी आपके पास कोई प्रॉब्लम आते है तो सबसे पहले आप उसको डिफाइन करते हैं, उसकी स्टेटमेंट्स लिखते हैं। उसके बाद एनालाइजिंग द प्रॉब्लम, उस प्रॉब्लम की आप एनालिसिस करते हैं। एनालिसिस में क्या होता है कि आप प्रॉब्लम को देखते हैं कि क्या ये सॉल्वेबल है कि नहीं है, ये कंप्यूटर के ज़रिए सॉल्व होगा या नहीं होगा, इसको सॉल्व करने के लिए हमारे पास कितने टूल्स और कितने रिसोर्सेज चाहिए, और बाद में हमने जब इसको कन्वर्ट करना होगा तो कैसे करेंगे। ये तमाम चीज़ें ये एनालिसिस में आती है। उसके बाद प्लानिंग द सॉल्यूशन, फिर आप उसके लिए प्लानिंग करते हैं, यानी उसके ऊपर काम स्टार्ट करते हैं, यानी उसको स्टेप्स लिखते हैं कि स्टेप नंबर 1 में आपने क्या करना है, स्टेप नंबर 2 में क्या करना है, आपकी रिक्वायरमेंट, आपकी आउटपुट, आपकी इनपुट, ठीक है। मैं एक एग्जांपल से आपको थोड़ी देर में समझाता हूँ। उसके बाद कैंडिडेट सॉल्यूशन, एक प्रॉब्लम के आप कई सॉल्यूशन लिखते हैं। सबसे पहले आप कई सॉल्यूशन लिखते हैं कि ये प्रॉब्लम इतने तरीक़ों से हल हो सकता है। और जो फाइनल स्टेप है सेलेक्टिंग द बेस्ट सॉल्यूशन, फिर आप वो जो सॉल्यूशंस है उनको एक नज़र देखते हैं कि इसमें बेहतर सॉल्यूशन कौन सा है। तो ये सेलेक्टिंग द बेस्ट सॉल्यूशन। फॉर एग्जांपल आपने कहीं जाना है, आप एक मंजिल सेलेक्ट कर देते हैं कि मैंने वहाँ पे पहुँचना है। तो ये क्या है? ये जर्नी टू द, फॉर एग्जांपल हम कह देते हैं कि मरी जाना है या इस्लामाबाद जाना है, तो हम फ़र्ज़ कर लेते हैं कि आप इस्लामाबाद जा रहे हैं, ठीक है जी। तो ये क्या है? जर्नी टू इस्लामाबाद। ये क्या है? प्रॉब्लम की डेफिनेशन हो गई।
اس کے بعد انالیسس دا پرابلم، پھر آپ اس پرابلم کے انالیسس کرتے ہیں کہ کیا میں یہاں سے جا سکتا ہوں کہ نہیں جا سکتا ہوں، جاؤں گا تو کس طرح جاؤں گا، پیسے کتنے لگیں گے، گاڑی کون سی ہوگی، راستے میں ہڑتال تو نہیں ہے. اس طرح کے جو انالیسس ہے یہ کیا ہے، یہ انالائزنگ دا پرابلم ہے. اس کے بعد آپ پلاننگ دا سولوشن، اسی پرابلم کی آپ پلاننگ کرتے ہیں. آپ اسٹیپ نمبر 1 میں لکھتے ہیں کہ آپ کو گاڑی چاہیے، اسٹیپ نمبر 2 میں آپ لکھتے ہیں کہ مجھے اس گاڑی کے اندر پیٹرول بھی چاہیے یا گیس بھی چاہیے، جو بھی ہے. اسٹیپ نمبر 3 میں آپ پیسے لکھتے ہیں کہ مجھے اتنے پیسوں کی ضرورت ہوگی. اسٹیپ نمبر 4 میں آپ کپڑے شپڑے جتنے بھی وہاں پہ رہنے کا جو نظام ہے وہ لیتے ہیں. اسٹیپ نمبر 5 میں آپ کھانے پینے کی چیزیں اٹھاتے ہیں. تو یہ کیا ہے، یہ پلاننگ دا سولوشن، یعنی آپ اس کے لیے سولوشن کو پلان کرتے ہیں. اس کے بعد کینڈیڈیٹ سولوشن، پھر آپ یہ دیکھتے ہیں کہ اسلام آباد پہنچنے کے میرے پاس تو کئی سولوشنز ہیں، یعنی میں اس راستے اس روٹ سے بھی جا سکتا ہوں، اس روٹ سے بھی جا سکتا ہوں، اس روٹ سے بھی جا سکتا ہوں، یا اس کو دوسرے لفظوں میں یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ میں کیب بک کر لوں، یعنی کوئی گاڑی بک کر لوں تو اس طریقے سے بھی جا سکتا ہوں. دوسرا کہ آپ پبلک ٹرانسپورٹ پہ جائیں تو یہ بھی ایک سولوشن ہے. تیسرا آپ کسی دوست سے لفٹ لے لیں جو اسلام آباد جا رہا ہوں. تو یہ کئی سولوشنز ہو سکتے ہیں. تو یہ کیا ہے، یہ کینڈیڈیٹ سولوشن ہے، یعنی اسلام آباد تک پہنچنے کے آپ نے کئی سولوشنز لکھ دیے ہیں. سلیکٹنگ دا بیسٹ سولوشن، پھر آپ فائنل سٹیپ پہ دیکھتے ہیں کہ اس میں بیسٹ سولوشن کون سا ہے. آپ نے پھر دیکھنا ہوگا کہ یار اس میں میرا خرچہ سب سے کم کس روٹ پہ آتا ہے، یا میں اس ٹائم نکلوں گا تو اس ٹائم پہ پہنچ جاؤں گا اور جلدی پہنچ جاؤں گا، تو کون سا مجھے سوٹ کرتا ہے. آیا دوست کے ساتھ دوست جو جا رہا ہے لفٹ والا وہ اچھا لگے گا، پبلک ٹرانسپورٹ والا اچھا لگے گا، یا جو ہے نا میں جب کوئی گاڑی بک کر لوں تو وہ اچھا لگے گا. اس میں سے جو آپ کو سوٹ کرتا ہے بیسٹ، تو وہ سلیکٹنگ دا بیسٹ سولوشن ہے. اس کے بعد واٹ از الگوریدم، الگوریدم کیا ہے. الگوریدم از اے اسٹیپ بائی اسٹیپ پرابلم سالونگ میتھڈ that is easy to understand and follow. It is a set of steps that clearly define a sequence of operation to solve a problem. کمپیوٹر سائنس میں جب بھی کوئی پرابلم سالو ہوتا ہے تو اس کا سب سے پہلے الگوریدم لکھا جاتا ہے. الگوریدم کیا ہے، یہ ایک اسٹیپ بائی اسٹیپ پروسیجر ہے ٹو سالو سم پرابلم. کسی بھی پرابلم کو سالو کرنے کے لیے اگر آپ اس کے سٹیپس لکھ دیں کہ اسٹیپ نمبر 1 میں یہ کرنا ہے، اسٹیپ نمبر 2 میں یہ کرنا ہے، اسٹیپ نمبر 3 میں یہ کرنا ہے، اور سیکوینس کے ساتھ لکھنا ہے، تو یہ کیا ہے، یہ اس کو الگوریدم کہتے ہیں. فار ایگزامپل میں اگر آپ کو کہوں کہ یار آپ نے 5 نمبروں کو ایڈ کرنا ہے، ٹھیک ہے، تو آپ سب سے پہلے اس کا سٹیپس کیسے لیں گے. اسٹیپ نمبر 1 میں آپ 5 نمبروں کو اٹھائیں گے. اسٹیپ نمبر 2 میں کیا کریں گے، ان 5 نمبروں کو ایڈ کریں گے، سم کریں گے. اسٹیپ نمبر 3 میں کیا کریں گے، وہ جو سم ہے اس کو 5 سے ڈیوائڈ کریں گے، اور اسٹیپ نمبر 4 پہ آپ اس کا رزلٹ پرنٹ کر دیں گے. تو یہ 4 سٹیپس میں جو ہے نا آپ کا الگوریدم لکھا ہے. لیکن یہ دیکھیں اس میں سیکوینس آف آپریشنز ہے، اس میں یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ ایوریج پہلے کیلکولیٹ کریں اور سم بعد میں کریں، یہ نہیں ہو سکتا. یعنی آپ ایسا بھی نہیں ہو سکتا کہ آپ نمبر بعد میں سلیکٹ کریں اور سم پہلے کریں، یہ بھی نہیں ہو سکتا. تو اس لیے یہ اسٹیپ بائی اسٹیپ پروسیجر ہے ٹو سالو سم پرابلم. واٹ از دی ایفیشنسی آف این الگوریدم، الگوریدم کی ایفیشنسی یہ کیا چیز ہے. The efficiency of algorithm is the property which relates the algorithm to the amount of computational resources used in it, that is time, memory and space. کمپیوٹر سائنس، کمپیوٹر جب بھی کوئی پرابلم سالو کرتا ہے تو ایفیشنسی آف الگوریدم کیا ہے. ایفیشنسی آف الگوریدم یہ ایک پراپرٹی ہے جس کی مدد سے ہم کسی الگوریدم کو دیکھ کے بتا سکتے ہیں کہ یہ اچھا الگوریدم ہے یا برا الگوریدم ہے. اس الگوریدم میں ہم دیکھتے ہیں کہ کیا یہ جو الگوریدم ہے اگر اس کا میں پروگرام رائٹ کروں تو کیا وہ کتنے ٹائم میں وہ پروگرام رن کرے گا. دوسرا ہم یہ دیکھیں گے کہ یہ جو پروگرام میں نے لکھا ہے، جو سافٹ ویئر میں نے لکھا ہے، کیا یہ زیادہ میموری تو نہیں لیتا. دوسرا اسپیس، یہ بھی اسٹوریج میں ہی آتا ہے کہ وہ زیادہ اسپیس تو نہیں گھیرتا کمپیوٹر کے اندر. اگر یہ زیادہ فار ایگزامپل ٹائم بھی زیادہ لیتا ہے، میموری بھی زیادہ لیتا ہے، اسٹوریج بھی زیادہ لیتا ہے، تو یہ کیا ہے، یہ اچھا الگوریدم نہیں ہے. اچھا الگوریدم وہ ہوگا جو کہ آپ کے جو کمپیوٹیشنل ریسورسز ہے، کمپیوٹیشنل ریسورسز سے کیا مراد ہے، پروسیسر ہے.
تو پروسیسر پہ لوڈ بھی کم سے کم ہو، ٹائم بھی کم سے کم ہو، اس کو جو رننگ ٹائم پہ میموری الوکیٹ کرنی ہے وہ بھی کم ہو، اور اسپیس جو ہارڈ ڈسک کے اوپر جو اسپیس وہ گیرتا ہے وہ بھی کم ہو، تو یہ ایک اچھا ایفیشینٹ الگوریدم ہو سکتا ہے۔ نیکسٹ ہے واٹ از دی رول آف الگوریدم ان پرابلم سالونگ۔ پرابلم سالونگ میں الگوریدم کا کیا رول ہے؟ الگوریدم plays an important role in computer programming. Computer programming is the process of taking an algorithm and coding it in a programming language. Formulating an algorithm is the first step for developing a computer program.